जुम्मतुल मुबारक का बाबरकत दिन है। इसी हवाले से नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम के फरामीन आलिशान हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर और हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा, इन दोनों जलीलुल क़द्र सहाबा कुबार रिज़वानुल्लाहि तआला अलैहिम अजमईन से मरवी है। फरमाते हैं क़ाला समेना रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि हम दोनों ने नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, यक़ूलु अला अवाद मिंबरिही, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने मिंबर की लकड़ियों पर फरमा रहे थे। लकड़ का बना हुआ मिंबर था, उस पर नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम फरमा रहे थे, लयंतहियन्ना अक़वामुन हम वदअहिमुल जुमुआत, कि लोग जुमा छोड़ने से बाज रहें। औ लयख्तिमन्नल्लाहु अला क़ुलूबिहिम, लोग जुमा छोड़ने से बाज रहें, अल्लाह उनके दिलों पर मोहर लगा देगा। अल्लाह उनके दिलों पर क्या लगा देगा? मोहर लगा देगा। सुम्मा लियकूनन्ना मिनल गाफिलीन, और फिर वो गाफिलों में से हो जाएंगे। जो आदमी जानबूझकर नमाज जुमा को छोड़ देता है, नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम फरमाते हैं उसके लिए दो वबाल हैं। एक ये है कि वो गाफिलों में से हो जाएगा, और दूसरा ये है कि अल्लाह उनके दिलों पर मोहर लगा देता है जो जुमा छोड़ देते हैं। इसी तरीके से नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम का फरमाने अलीशान है। हज़रत अबू जाद ज़ुमरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन तरका सलासा जुमुअन तहावुनन बिहा तबा अल्लाहु अला क़ल्बिही, जानबूझकर जो आदमी क्या कर दे, सुस्ती करते हुए 3 जुमे छोड़ दे तो उसके दिल पर मोहर लग जाती है और वो गाफिलीन में से हो जाता है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आपसे एक हदीस मुबारक मरवी है। आप फरमाते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम ने जुम्मा के दिन जो लोग पीछे रह जाते हैं उनके साथ नाराज़गी का इजहार फरमाया। हज़रत अब्दुल्ला इब्न मसूद फरमाते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला, कि बेशक नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वबारक वसल्लम ने इरशाद फरमाया, लिक़ौमी यतख़ल्लफ़ूना अनिल जुमुआति, उन लोगों के लिए जो जुमा में पीछे रह जाते हैं, लक़द हममतु अन आमुरा रजुलन युसल्ली बिन्नासी, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते हैं मैं ये चाहता हूँ कि किसी शख्स को हुक्म दूँ कि वो लोगों को नमाज पढ़ाए। सुम्मा उहरिक़ु अला रिजाली यतख़ल्लफ़ूना अनिल जुमुआति बुयूतहुम, और फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने नाराज़गी का इस कदर इजहार फरमाया। ये हदीस मुबारक के अल्फाज आप अपने जहन में बिठाएं। हमारे वो लोग जो नमाज जुमा पढ़ने के लिए जो पीछे रह जाते हैं, मैं एक बंदे की ड्यूटी लगाऊं वो मेरी जगह पे नमाज पढ़ाए, और मैं जाके वो लोग जो पीछे रह गए उनके घरों को जला दूं। वो नबी जो रहमतुल लिल आलमीन बन के आए हैं, आपने उन लोगों के साथ नाराज़गी का ये इजहार फरमाया है। और हम तो माशाअल्लाह जुमा वाले दिन आते ही उस टाइम है जिस वक्त खुतबा शुरू हो जाता है, और कई ऐसे भी होते हैं जो वाजिब खुतबा है, वाजिब खुतबा भी हम छोड़ देते हैं और उसके बाद जमात में कभी हमें शिरकत मिल जाए। कई ऐसे भी होते हैं कि जिनके भागने की आवाज़ सीढ़ियों से सुनाई दे रही होती है कि अभी हज़रत साहब तशरीफ़ ले आ रहे हैं। घर हमारे बिल्कुल पास होने के बावजूद हम मसाजिद में जुमा के दिन अज़ान हो जाती है और हम बैठे होते हैं और कोई हमारी तवज्जो नहीं होती। पुराने ज़माने में तो ये होता था, हम जिस वक्त छोटे छोटे होते थे हमारे बुज़ुर्ग हमारे हाथ पकड़ के वो हमें मस्जिद में लेके जाते थे। या तो आजकल बुज़ुर्ग नहीं रहे
یعنی کوئی بزرگ نہیں رہے کہ یار جلدی جائیں مسجد میں اور بچوں کے ہاتھ پکڑ کے لے کے جائیں، اور مسجد میں لے کے جانا اور پھر بزرگوں نے کہنا بیٹا نے آپ نعت پڑھو۔ نہ ہمارے دل میں وہ محبت مصطفیٰ رہی کہ ہم اپنے بچوں کو نعت کی طرف مبذول کریں کہ وہ حضور کی نعت پڑھیں، اور نہ ہی ہمارے معاشرے میں کوئی بزرگ رہے ہیں۔ ہاں ایسے بزرگ ہیں کہ جن کو کہیں پہ بٹھا دیا جائے گپیں بڑی زبردست لگا لیتے ہیں، لیکن مسجد کی جانب آنا وہ نصیب نہیں ہوتا۔ اور پھر اب ہمارے معاشرے میں تو یہاں تک آ گیا ہے، نہ ہم خود چل کے آتے ہیں نہ ہی اپنی اولادوں کو مساجد کی طرف بھیجتے ہیں۔ اسی طریقے سے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کا ایک فرمان عالی شان ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا، من ترک الجمعۃ من غیر ضرورت، جو آدمی جمعہ بغیر کسی ضرورت کے چھوڑ دے، کتب منافقن، اسے اللہ منافقوں میں لکھ دیتا ہے، فی کتاب لا یمحا، اور اسے منافق اپنی کتاب میں لکھتا ہے۔ ایک نوشتہ وہ ہے جو میں اور آپ لکھتے ہیں، جو حساب کتاب میں اور آپ لکھیں، ہم اس کا حساب کتاب نہیں چھوڑتے، اسے کہتے ہیں میں نے لکھ کے رکھا ہوا ہے مجھے دو۔ وہ نوشتہ جو اللہ رب العزت نے لکھ کے رکھا ہے، کیا وہ اس کا حساب نہیں لے گا؟ تو وہ اپنی کتاب کے اندر لکھ لیتا ہے۔ جو لوگ جان بوجھ کر نماز جمعہ چھوڑتے ہیں کہ یہ منافق ہے، لا یمحا، اور ساتھ حضور نے فرمایا پھر اسے مٹایا نہیں جائے گا۔ جس کے لیے ایک مرتبہ لکھ دیا گیا وہ مٹایا نہیں جائے گا، ولا یبدل، اور نہ ہی اسے تبدیل کیا جائے گا۔ بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ جملے 3 مرتبہ ارشاد فرمائے۔ دارقطنی کی ایک حدیث مبارکہ ہے جو حضرت جابر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے۔ آپ فرماتے ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، بے شک نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وبارک وسلم نے ارشاد فرمایا، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو آدمی اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے، فعلیہ الجمعۃ یوم الجمعۃ، اس آدمی پر جمعہ کے دن نماز جمعہ ہی لازم ہے۔ جو اللہ پر اور قیامت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اس کے اوپر جمعہ کے دن نماز جمعہ ہی لازم ہے۔ کن لوگوں کے اوپر نماز جمعہ فرض نہیں ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا مریض، ہاں اگر کوئی بیمار ہو تو اس کے اوپر جمعہ لازم نہیں ہے، او مسافر، یا کوئی سفر کرتے ہوئے کہیں سفر پہ جا رہا ہے اور جمعہ کے لیے اسے جگہ نہیں ملتی یا جمعہ والی مسجد تک وہ نہیں پہنچ سکتا، تو ایسے مسافر کے لیے جمعہ والے دن جمعہ معاف ہے۔ او امرأۃ، یا خواتین ہیں، او صبی، یا چھوٹا بچہ جو کہ نابالغ ہے، او مملوک، یا وہ جو کسی کے ماتحت غلام ہے، فمن استغنی بلغو او تجارت، پس جو آدمی بے پرواہ ہو گیا کھیل کود کی وجہ سے یا تجارت کی وجہ سے، میں ذرا تھوڑا سا اپنا دکان کا کام کر لوں، دفتر کا کام کر لوں، ابھی ہمارا میچ جاری ہے، یہ کھیل لیتے ہیں، جمعہ تو ادھر ہی ہے نا یار، جمعے پہ ہم پہنچ جائیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم فرماتے ہیں فمن استغنی بلہو، جو آدمی بے پرواہ ہو گیا کھیل کی وجہ سے، او تجارت، یا اپنی تجارت کی وجہ سے، کام کاج کی وجہ سے، استغنى اللہ عنہ، اور اللہ اس سے بے پرواہ ہو جائے گا، اللہ اس سے بے پرواہ ہو جائے گا۔ واللہ غنی حمید، اور اللہ بے پرواہ اور لائق حمد ہے۔ اللہ تعالیٰ وہ ہے ہی غنی، اگر ہم لاپرواہ ہو جائیں تو اللہ تعالیٰ کو تو ہماری ان عبادات کی ضرورت نہیں ہے۔ تو یاد رکھیں جمعہ کا دن بڑا بابرکت دن ہے، اس دن میں بر وقت نماز جمعہ کے لیے تشریف لایا کریں۔
ہم تو پیٹ پیٹ کے تھک جاتے ہیں، کہتے رہتے ہیں، اور ہمارا یہ فرض بھی بنتا ہے، امام ہونے کے لحاظ سے ہمارا یہ فرض بنتا ہے آپ لوگوں کو سمجھانا۔ اور پھر کئی لوگ تو ہم حضور کا فرمان سنائیں یا رب کا قرآن سنائیں، وہ تو یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ استاد نے آج ساڑی بےزتی کر چھوڑی، حالانکہ ہم کسی کا نام بھی نہیں لیتے، کسی کو ٹارگٹ بھی نہیں کرتے، ہمارا جو حق بنتا ہے ہم وہ بیان کرتے ہیں، اور یہ اگر ہم بیان کرنا چھوڑ دیں تو پھر کون سمجھانے والا ہوگا؟ یہ ہمارا حق بنتا ہے۔ تو نماز جمعہ کے لیے آپ مہربانی فرمایا کریں، پہلی اذان جس وقت ہوتی ہے تو مساجد کی طرف تشریف لے آیا کریں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق نصیب